किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है। एक नई सुबह, एक नया दिन और गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम के एक नए शुमारे में आपका वालिहाना इस्तकबाल है। हमारी तरफ से दिल की अमी गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम कबूल कीजिए। आज सोमवार है, जुलाई 2024 की आज यकम तारीख है, मुताबिक 24 जिलहिज्जा 1445 हिजरी। शुरू करते हैं इस प्रोग्राम को उसी जुल जलाल के नाम से जिसके कब्ज़े में हमारी जान है, जो दिलों के बेद खूब जानता है, जिसने ये कायनात बनाई, हमें ज़िंदगी अता की और दिन रात बनाए, सुबह शाम बनाई, खुशी और गमी अता की, और जब भी सख्ती दी हमें तो उसके बाद आसानी फराहम की। जब भी हम बीमार हुए तो हमें शिफा दी, क्योंकि कुरान में दर्ज है लिकुल्ल दाइन दवा। अल्लाह ताला ने ज़िंदगी का इख्तियार जो है, ज़िंदगी और मौत अपने हाथ में रखी है, लेकिन जब भी हमें दुनिया में परेशानियां लाहक होती हैं, मसाइब लाहक होते हैं, हम बीमार हो जाते हैं, तो हमें दिलासा देने के लिए, हमारे दर्द का मदावा करने के लिए अल्लाह ताला ने दो शख्सियात को दुनिया में उतारा, जो हमारी दिलजोई भी करते हैं, हमारे दर्द में का मदावा भी करते हैं, हमें दिलासा भी देते हैं और हमारी परेशानियों को कम करने में अपना कलीदी रोल अदा करते हैं। अव्वलन तो वालिदैन हैं और उसके बाद फरिश्तों की तरह फरिश्ता सिफत सफ़ेद लिबास में मलबूस हमारे डॉक्टर साहिबान। आज यकम जुलाई है, डॉक्टर्स का कौमी दिन। हमारी तरफ से, गुड मॉर्निंग जैन की टीम की तरफ से, दूरदर्शन की तरफ से तमाम डॉक्टर्स को ये दिन बहुत बहुत मुबारक। और आज के इस दिन का ख़ास जो थीम है वो बड़ा खूबसूरत है, दस्ते शिफा और एहसास दिल। प्रोग्राम में हम बात करेंगे आज इसी हवाले से, डॉक्टर्स डे के हवाले से। आज भी दो मेज़बान होंगे इस प्रोग्राम में, जिन्हें शर्फ मेज़बानी हासिल होगा। मैं रहूँगा आपके साथ, आपका मेज़बान जावेद, और मेरा साथ निभाएंगे मेरे छोटे भाई अशफाक हाफिज़ी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं अशफाक? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और डॉक्टर साहब, आपने डॉक्टर्स डे के हवाले से जिक्र किया, सबसे पहले आपको हमारी तरफ से इस दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। और नाज़रीन मोहतरम, मेरी तरफ से तमाम पूरी जो हमारी वादी की या हमारे मुल्क भर में डॉक्टर्स हैं, उन सभी को हमारे पूरी टीम की तरफ से आज दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। मेरी तरफ से भी मुबारकबाद। और आप जानते हैं कि डॉक्टर्स हमारे लिए हमेशा तैयार होते हैं। डॉक्टर्स का जो कंट्रीब्यूशन है, चाहे धूप हो, गर्मी हो, चाहे सर्दियां हो, चाहे कोविड-19 पैंडमिक जैसे हालात हों या फिर आम दिन हो, डॉक्टर्स हमेशा तैयार होते हैं। इस दिन के हवाले से सबसे पहले अमेरिका में 1933 में बात हुई थी, जब ये पेश नज़र आया था, जब इस चीज़ की ओर तवज्जो हुई थी कि डॉक्टर्स का जो कंट्रीब्यूशन है हेल्थ सेक्टर में, वो आम लोगों की ओर या हमारे मुल्क भर के लोगों की ओर या बाकी जो आलमी सतह पर लोग हैं उनकी ओर जो रवैया है वो बहुत ही ख़ास रहता है और इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है, और उसकी ज़रूरत जो है उसको महसूस करने के लिए ख़ास दिन रखा जाए। अलग अलग ममालिक में इस दिन को अलग अलग डेट्स पर मनाया जाता है, और हमारे मुल्क में आज यानी जुलाई की पहली तारीख को डॉक्टर्स डे मनाया जाता है। ये सिर्फ इसलिए मनाया जाता है कि डॉक्टर्स का जो कंट्रीब्यूशन है इसके लिए एक अवेयरनेस ही क्रिएट नहीं की जाए, बल्कि जो हमारा रवैया है वो भी एक अच्छे इंसान की तरह बनना चाहिए। आप जानते हैं डॉक्टर साहब, अक्सर जब भी डॉक्टर्स का जो कंट्रीब्यूशन है उस पर हमें नज़र नहीं रहती है। पेशेंट हमेशा जल्दबाजी में होता है, एक आम इंसान जल्दबाजी में होता है। इलाज मुआवजा के लिए जब भी डॉक्टर के पास पहुंचता है तो कि कभी ना कभी किसी न किसी वजह से गुस्सा कर ही जाता है। पर अगर वो डॉक्टर की लाइफ की ओर देखेगा, आप ज़ाती तौर से देखें, आपको खुद इस चीज़ का अंदाज़ा है कि एक डॉक्टर की ज़िंदगी एक वॉरियर से कम नहीं होती है। सुबह कब होती है, शाम कब होती है, सोना कब है, कब नहीं सोना है, ये डॉक्टर तय नहीं करता, बल्कि उसकी ड्यूटी तय करती है, उसके मरीज तय करते हैं, उसका जो शोबा है वो तय करता है। ये हालात वही शख्स जानता है, वही डॉक्टर जानता है जो इस चीज़ में, इस काम में शामिल है। और आम लोगों को भी इस
इस जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि डॉक्टर्स की और हमारा रवैया भी वैसा ही नरम होना चाहिए, वैसा ही बेहतरीन होना चाहिए जिस तरीके से एक डॉक्टर का होता है। हम जब भी किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, हम किसी मखसूस डॉक्टर का अपने अपनों से जब जिक्र करते हैं तो सबसे पहले इस बात का जिक्र करते हैं कि जब मैं फलां डॉक्टर के पास गया सह अख वारिया रुत इंसान युथी बह तमिस निश गोस दवाई छम तीस जरूरत पेवान कहीं तमिस नजर सती छुम शिफाक सह असर पेवान और वजह यह आसान कि तुहद सह रवैय रुत आसान योहे रवैय गछ अस आम लोकन तमन डॉक्टरन हुंद आसन। डॉक्टर साहब बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब अशफाक, ये सब बातें जो है ना हम असल में इम साथ गसान डॉक्टर सबस निशन गसान उम्मीदों सान गसान, तो वो उम्मीदें जो होती हैं तो वो अक्सर तो वो उम्मीदों के उस पैमाने पे खरे उतरते हैं, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि डॉक्टर्स की अपनी मजबूरियां होती हैं, डॉक्टर्स की अपनी परेशानियां होती हैं, वो उन परेशानियों को भूल के खिदमत खल्क में लग जाते हैं। लेकिन कभी कभी ऐसा हो भी सकता है कि डॉक्टर्स से भी थोड़ी सी हम कहें लापरवाही या गफलत हो सकती है, लेकिन वो कभी भी ये इंटेंशन नहीं होता है कि वो पेशेंट, क्योंकि गालिब कहते हैं कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई मेरे दुख की दवा करे कोई। तो ये जो ये जो मसीहाई का पेशा है, ये डॉक्टरी का पेशा है जी। एक छोटा सा वाकया मुझे याद आया जी प्लीज अशफाक। कहते हैं एक बच्चे का एक्सीडेंट हो गया और उसके जो वालिदैन है उसको डॉक्टर के पास ले गए, हॉस्पिटल ले गए, तो वहाँ डॉक्टर्स ने जब देखा तो उन्होंने कहा कि इनकी सर्जरी करना जरूरी है बहुत और अर्जेंटली करना पड़ेगी, लेकिन जो सर्जन थे वो वहाँ पे अवेलेबल नहीं थे, उनको फोन वगैरह किया गया और उनको आने में थोड़ी सी ताखीर हो गई। जो भी वो आ गए तो जो बच्चे के वालिद थे वो भड़क उठे, उन्होंने जबरदस्त उनको कहा कि आपको एहसास नहीं है, आप मादा परस्त हो, बहुत वगैरह वगैरह। जी जी बिल्कुल। लेकिन डॉक्टर ने मुस्कुरा के कहा कि आप मुझे अपना काम करने दीजिए, आपके बच्चे के बारे में मैंने सुना, उनका इलाज इस वक्त ज्यादा जरूरी है, ये जो गुस्सा है आप संभाल के रखिए, उसके बाद ऑपरेशन के बाद हम ऐसा इस पे बात कर सकते हैं। तो ऑपरेशन हुआ, 4-5 घंटे की तवील मेहनत के बाद डॉक्टर जब बाहर निकले तो उन्होंने मुस्कुरा के उनको कहा कि अब आपका बच्चा जो है वो खतरे से बाहर है, अब जो यहाँ मेडिकल टीम है वो इनका ख्याल रखेगी, मुझे इजाजत दीजिए। तो फिर वहाँ नर्स आ रही थी पीछे पीछे, तो ये जो वालिद थे बच्चे के, तो उन्होंने नर्स को कहा कि देखो कितना मनहूस डॉक्टर है, इतना एहसास भी नहीं है इसको कि मेरा बच्चा अंदर अभी ऑपरेशन करके ही ये निकला है अंदर से, और इतनी गैरत नहीं है कि 1 घंटा रुकता, कम से कम देखता कि उसका क्या हाल है, क्या हाल बनेगा, मैं उसी से पूछता, मेडिकल टीम के हवाले कर दिया और खुद निकला। तो नर्स ने रो रो के कहा कि दरअसल जिस एक्सीडेंट की आप बात कर रहे हैं उसमें डॉक्टर साहब का अपना बच्चा भी फौत हो गया, उसकी तजहीज़ व तकफीन को ऐसे रख के इनको जब हमने कॉल किया तो उन्होंने कहा कि मेरा बच्चा तो इस दुनिया में रहा नहीं, लेकिन किसी के बच्चे को अगर मैं सांसें दे सकता हूं तो वो दफन करने के लिए गए अपने बच्चे को। ये बड़ी वो एक ऐसी स्टोरी है, एक ऐसी तो हजारों मिसालें हमें मिलेंगी, लाखों मिसालें हैं डॉक्टर्स की। और इस पे आज अशफाक हम तफसीलन बात करेंगे। सालाना अमरनाथ यात्रा जारी है, 28,000 यात्रियों ने अभी तक पवित्र गुफा के दर्शन किए हैं और ट्रांजिट कैंप्स पे और इनके बेस कैंप्स जो हैं यात्रियों के, वहाँ पे ऑनरेबल LG साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब और जो मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट्स के DCs हैं वो जाते हैं वहाँ पे, कामकाज का जो है वहाँ पे इंतजामात का जायज़ा ले रहे हैं और असद तरीके से बड़े अच्छे मौसम के बीच ये यात्रा जारी है। रवादारी, मजहबी रवादारी और भाईचारे की एक आला मिसाल है। और मौसम और सड़क के हालात से भी आगाह कीजिए नाज़रीन को, ताकि उसके बाद हम खूबसूरत नगमे का जो हमने प्लान किया है वो भी हम नाज़रीन तक पहुँचाएं, क्योंकि मंडे है और आगाज़ होना चाहिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन मोहतरम, आपको मौसम और शहरों के हवाले से हाल बताते चलें। मौसम के हवाले से मैं आपको बता दूं कि श्रीनगर में आज मतलब अबरालूद रहने के इम्कानात है और उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेल्सियस, कम से कम 20 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेल्सियस, कम से कम 26 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात है। जम्मू में भी आज मतलब अबरालूद रहने के साथ साथ कई इलाकों में बूंदाबांदी होने के भी इम्कानात है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा के हवाले से आपको बताता चलूँ कि छोटी गाड़ियों को आज दोनों तरफ से चलने की इजाज़त मिली है, बड़ी गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की ओर रवाना किया जाएगा। श्रीनगर सोनपुर गुमरी रोड पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को एक तरफा चलने की इजाज़त
है, यानी कारगिल से श्रीनगर की ओर रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पर छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त मिली है। मज़ीद तफसीलात के लिए हमेशा आपसे ये गुजारिश रहती है कि रखते सफ़र बांधने से पहले ट्रैफिक कंट्रोल रूम से एक दफ़ा राबिता ज़रूर कायम करें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तियाब है। जी डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया अशफाक, और सोनाली डोगरा की खूबसूरत आवाज़ में हमने क्यों इन करके रखा ये खूबसूरत नगमा। आइए पहले सुनते हैं और महसूस होते हैं इस खूबसूरत नगमे से, उसके बाद आज के दिन के हवाले से एक ख़ास मेहमान शख्सियत की आमद मुतवक्को है, इस बीच में तशरीफ़ फरमा होंगे और इस नगमे के बाद जो है उनसे आपकी मुलाकात कराएंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के। आप जानते हैं आज जुलाई की पहली तारीख है और आज कौमी सतह पर डॉक्टर्स डे मनाया जा रहा है। डॉक्टर्स डे के हवाले से बहुत सारी बातें होंगी प्रोग्राम में। मेहमान भी हमारे साथ तशरीफ फरमा है, उनसे मुलाकात कराएंगे, पर उससे पहले एक वक्फे के लिए रुकना पड़ेगा। आप जानते हैं ये हमारी जिम्मेदारियाँ होती है और ज़रूरी भी है, प्रोग्राम का अहम जुज़ भी है। नाज़रीन मोहतरम, एक वक्फे के लिए जाते हैं, वक्फे के बाद आज के मेहमान से मुलाकात कराते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। तो जो हम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के प्रोग्राम में हमारे मेहमान की तशरीफ़ आवरी हो चुकी है। और जैसा कि प्रोग्राम के आगाज़ में हमने कहा कि आज हम बात करेंगे डॉक्टर्स डे के हवाले से, और डॉक्टर्स का ये जो मुक़द्दस पेशा है इसके फ़राइज़ पे हम बात करेंगे, ज़िम्मेदारियों पे बात करेंगे, पेशेंट केयर के हवाले से बात करेंगे, पेशेंट और डॉक्टर के रिलेशन के हवाले से बात करेंगे, और जो पेशेंट्स हैं, तीमारदार हैं, उनकी ज़िम्मेदारियाँ, उनके फ़राइज़ को भी हम आज मौज़ूए बहस लाएंगे। और आज हमारी खुशकिस्मती, खुशबख्ती है कि कश्मीर के एक माया नाज डॉक्टर, जो एक अदीब भी हैं, डॉक्टर भी हैं और बहुत रशक करते हैं बड़े बड़े डॉक्टर के हम इनके जैसे डॉक्टर बने। निहायत हलीम तबीयत, और सबसे बड़ी चीज़ ये कि बात सुनते हैं, समझते हैं, उसके बाद जो दर्द होता है उसकी दवा भी लिखते हैं। आज हमारे प्रोग्राम में हमारी मेहमान शख्सियत जिनको हमने बुलाया है, जो आज प्रोग्राम की ज़ीनत बने हैं, डॉक्टर गज़नफ़र अली साहब, आपका बहुत बहुत निहायत इस्तक़बाल हम करते हैं। और आप ही के एक अशार दो हैं जो मैं आपकी नज़र करूँगा, नाजरीन को भी सुनाऊँगा कि चुक म्यानन गमन शहजार कोता, दजा अंदरी बछुस बेमार कोता, बहारन रंग तो खुशबू चानि सती, सलान दिल ची तंगी मकजार कोता, गयम अख वंस प्रारान शौक चाने, तुन खतर गयम अख वंस प्रारान शौक चाने, वनान लुख वुच सलुस लक्चार कोता। सठा इस्तकबाल तो गड करो दिसलाप सी तह डॉक्टर्स डे मुबारक। शुक्रिया जनाब, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सड़ा शुक्रिया जो तुम करो सोन दावत कबूल तो योर आज डॉक्टर साहब यम सात ये प्रोग्राम तो वारिया ब्रोट अक लट आम प्रोग्राम मे याद, तो मगर वो गो तन पे बड़े सन विवर्स त बड़े, तो वारिया आसन वन मानोस तीत्या तुंद शख्सियत नश। मुख्तसरन बोजो गो तुंद तारुफ, तुंद जन जाय क्या पर्न लेखुन क्या रो, तो डॉक्टरी गरकन हज मर्जी कि तो पान शौक डॉक्टर बनो, तो पत जो ये सफ़र तलीमी सफ़र मुख्तसरन करो अत पे कत करो डॉक्टर्स डे पे खास कत। बहुत असली सरार शरीफ जामुत सोले लैंड शेख आलम शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह बहुत तति जामुत अक्स पोलिटिकल गरस मज तति पोरुम कहिम तान पत एस.पी. कॉलेज पोर वरियस, पत गई सिलेक्शन MBBS माशाअल्लाह। पान आसान कह वन गरकन तस तो हो सकता लकटी क्या मान मे शौक क्या डॉक्टर बन पत पोर ये काम कर ये माशाअल्लाह, रिटायरमेंट गई प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर जन ख्वाब ये डिपार्टमेंटस वक्त विज डॉक्टर अलगवंत सबन हियो नफरो शख्सियतों कर तमो कर मतलब वारियो बड़ो बड़ो जन नाव जुड़ित अत हस्पताल सतन पत वारियाहस टाइमस पत एज प्रोफेसर तो हेड डिपार्टमेंट काम करान। मगर अख चीज़ ज़ाती सवाल अख कि जन तुज परवरी ये सात अच खुलव, ये सात परवरिश गई, ये सात ओंद पोक वुचव, तुहस घर मज पूर पूर सियासी माहौल, तथ सियासी माहौलस मज पत तथ चीज़स कुन रगबत क्या, तुम अगर परनस कुन गई तुम कोर मगर वारिया जन खदमत खल्क तुंद वारिद सब तज बड़ा जन खदमत खल्क बड़ा पैकर तम
تمو تہ تھو یہ مشل زندہ مگر تہ تھو بیٚکہِ انمانہٕ تۄہہِ کوٚروٕ یُس زن یہِ علاج معالجُک معاملہٕ چھُ تۄہہِ کوٚروٕ امہِ رنگہٕ خدمتُک یُس زن یہِ عنصر چھُ خدمتُک جذبہٕ چھُ سُہ تھوٚوُ تۄہہِ ہمیشہِ زندہ تہٕ کانٛہہ خاص کُنہِ ساتہٕ ما گوٚو تامہ کہِ چلو اَتہِ چھِ آسان مٲلِس چھِ آسان گاڑِ سۭتۍ اَتہِ چھِ آسان سِکیورٹی سۭتۍ اَتہِ چھِ آسان باقٕے چیٖز سۭتۍ تتھ کُن ما گوٚو زانٛہہ پتہٕ نہ مےٚ چھُ مرحوٗم قٲیِم صٲب یُس مےٚ والد اوس تِمو ووٚنمُت کہِ ژےٚ چھُ پنُن پروفیشن یہ چھُ نوبل پروفیشن ژٕ کر لُکن أتھی منٛز خدمت حقیقت اصلی خدمت چھِ سۄے آسان یتھ پننِس پروفیشنس منٛز ڈیڈِکیشن دِنۍ اگر بہٕ أکِس چیٖزس تہِ تھپھ کرٕ بیٚیِس تہِ تھپھ کرٕ تیٚلہِ گژھٕ ہا نہٕ بہٕ کُنہِ منٛز کامیاب تیٚلہِ ہٮ۪کہٕ ہا نہٕ بہٕ ایز ڈاکٹر کٲم کٔرِتھ کینٛہہ یہ چھُ مےٚ اوس فادر سُنٛدُے یہِ کہِ نہ سا ژٕ کر ڈیڈِکیٹ پنُن پان پننِس پروفیشنس منٛز یُس مےٚ کوٚر ییٖتٮ۪ن ؤرین تمہِ وقتہٕ یہِ اکھ خوشی اکھ دِنۍ گرس منٛز کہِ ڈاکٹر بنُن تمہِ ساتہٕ کیُتھ ماحول اوس أنٛدۍ پٔکۍ یہِ اوس وٕنکیٚنس تہِ چھُ اکثر أسۍ بچن ییٚلہِ أسۍ کٔریرُک کانٛہہ تہِ یہِ معاملہٕ چھِ أسۍ یِمن دِوان تمہِ ساتہٕ چھِ گۄڈٕ زٕے چیٖز یِوان ذہنس منٛز یہِ ڈاکٹری تہٕ انجیٖنٔری تمہِ وقتہٕ کیُتھ رُجحان اوس وٕنکیٚنس چھُ واسٹ فیٖلڈس آمُت پٔزۍ پٲٹھۍ اوس بڑٕ تھوٚد پروفیشن یِوان ماننہٕ واریاہ اِمپاٹنٹ پروفیشن یِوان ماننہٕ سٲری لُکھ ٲسۍ دپان أسۍ گژھو ایم بی بی ایس کرنہِ یہِ چھُ پوٚز تتھ چھُنہٕ کانٛہہ شک وۄنۍ چوٗنٛکہِ سیٖٹہٕ بڑے میڈیکل کالجز بڑے لُکھ بڑے پاپولیشن بڑے تمہِ ساتُک انفراسٹرکچر کالج وغیرہ یہِ ہسا یہِ تِمن دۄہن ٲسۍ واریاہ کم ڈاکٹر آز چھُ آلموسٹ تِکیازِ انسٹِچوٗٹٕس چھِ ایویلیبل ہسا چھِ وۄنۍ ساسہٕ پٔتۍ لُکھ نیران سُہ یُس کریز یا سُہ یُس رُتبہٕ یا سُہ درجہٕ اوس سُہ گوٚو وۄنۍ نیچرلی کم وۄنۍ چھِ بدل پروفیشنز یتھ منٛز انسان واریاہ کمٲیِتھ ہٮ۪کان لہذا چھُ لُکھ حظ کران سُے پریفر ییٚتہِ تِمن زیادٕ پونٛسہٕ بنہِ تتھ چھُنہٕ آز یُس زن أسۍ یہِ قومی دۄہ مناوان چھِ ڈاکٹرن ہُنٛد قومی دۄہ مناوان چھِ نیشنل ڈاکٹرز ڈے اتھ منٛز چھِ اکھ تھیٖم لاین آمٕژ آز یہِ چُننہٕ آز چھُ اتھ ہیٖلِنٛگ ہینڈٕز کیرِنٛگ ہارٹٕس مےٚ ووٚن اتھ اردوٗ پٲٹھۍ ووٚن مےٚ اتھ دستہِ شفا تہٕ احساسِ دِل سُہ چھُ صحیح تہِ وٕچھو یہِ چھُ مطلب ہیٖلِنٛگ ہینڈٕس اسہِ نِش چھُ بٮ۪مار یِوان مےٚ حظ چھُ یہِ دود حظ چھُم ہُہ حظ چھُم یہِ حظ چھُم نفسیٲتی دٲد جسمٲنی دٲد پرٛٮ۪تھ کانٛہہ دود سُہ چھُ دپان یہِ ما کرٮ۪م ہیٖل یہِ چھُ یہِ دِیَم دوا تہٕ گژھِ تہٕ اکھ چیٖز چھُ کہِ سُے ڈاکٹر چھُ ہٮ۪کان ڈیلِور کٔرِتھ مےٚ چھُ پنُن سٹوٗڈنٹ تہِ ونان یُس ڈیڈِکیٹِڈ آسہِ پروفیشنس 1 2 یُس کیرِنٛگ آسہِ سُہ چھُ پوٚز آی ہیو ٹُو بی ہیوٗمین بٮ۪مار چھُ بٮ۪مارس چھُ سورُے فیتھ تراوان اللہ تعالیٰ ہس پتہٕ تۄہی پٮ۪ٹھ تہٕ لہذا یوٗ ہیو ٹُو ہیو کیرِنٛگ ہارٹ سُہ چھُ ویری اِمپاٹنٹ لہذا یُس أزیُک تھیٖم چھُ دیُتمُت یتھ نیشنل ڈییس پٮ۪ٹھ یہِ چھُ ویری گُڈ تھیٖم ہیٖلِنٛگ ہینڈٕس اینڈ کیرِنٛگ ہارٹ أسۍ ٲسۍ وٕچھان اکھ فِلم آیے جیسے بِکاز فِلمٕز یِم زن آسان چھِ فِلمہٕ کینٛہہ فِلمہٕ بنے ٹرٛینڈ سیٹر فِلمہٕ اکھ فِلم ٲس آمٕژ مُنا بائی ایم بی بی ایس چھُنہٕ پتہ تۄہہِ آسیا وٕچھمٕژ سۄ تتھ منٛز اوس یُس زن تتھ منٛز پرنسپل چھُ ڈاکٹر استھانا ڈاکٹر استھانا چھُ ونان یِمن کہِ پیشنٹس چھُ اکھ سبجیکٹ یوٗ کین ناٹ ہیو رِلیشن شِپ وِد د پیشنٹ مطلب سُہ چھُ تٔمِس آسان پنٕنۍ سونچ الٹِمیٹلی فِلمہِ منٛزٕے گژھان سُہ ہسا یہِ نیگیٹ گژھان تٔمۍ سٕنٛز سونچ کہ آپ پیشنٹ کو پیشنٹ کی طرح دیکھو اس کے ساتھ جڑنے کی احساسات جوڑنے کی کوشش مت کرو مگر تۄہہِ چھا باسان کہ یہِ زن تۄہہِ وٕچھو اکھ واریاہ وقت اکھ وٕچھو تۄہہِ میڈیکل کالجس منٛز تہِ پننٮ۪ن ٹیٖچرن نِش تہِ وٕچھو تۄہہِ تہٕ پننٮ۪ن سٹوٗڈنٹن نِش تہِ وٕچھو تۄہہِ کامیٲبی خٲطرٕ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ وٕنی فرمووٕ چھِ احساس آسُن واریاہ ضروٗری مگر تھوڑا ہیوٚتُن یہِ ژھۄگُن وٕچھو تُہۍ چھِو ونان یُس ونان چھُ ایم بی بی ایس مونا بائی ایم بی بی ایس اتھ چھُ اکھ اِمپاٹنٹ چیٖز اکھ چھِ أسۍ ونان ایسوسیٹ گژھُن کُنہِ چیٖزس سۭتۍ اکھ گوٚو ایسوسیٹ ڈِسوسیشن یوٗ ایسوسیٹ اینڈ گیٹ ڈِسوسیٹڈ وِد دیم اگر مےٚ نِش بٮ۪مار چھُ یی أمِس چھُ دود أمِس چھِ دگ أمِس چھِ مینٹل بٮ۪مٲرۍ أمِس چھِ دٮ۪مٲغی بٮ۪مٲرۍ اگر بہٕ ایسوسیٹ گژھٕ أمِس سۭتۍ پوٗرٕ ڈِسوسیٹ تٔمِس سۭتۍ گژھٕ
تات من خطر کہ بہ ہیکہ نہٕ تٔمِس اصل علاج کٔرِتھ کینٛہہ تات من خطرٕ کہ مےٚ تہِ ما لارِ سُہ دود ییٚلہِ مےٚ تُہُنٛدُے کِیر کوٚر وۄنۍ روٗدُس بہٕ أتھۍ سۭتۍ ہے بٮ۪مارَس چھُ یِتھ کٔنۍ ہے لوگُم پانہٕ وَدُن سو آی کین ناٹ گِو اے بیٹر کِیر سو بیٹر ایسوسیشن از ایسوسیٹڈ ڈِسوسیشن یوٗ ایسوسیٹ ود د پیشنٹ بٹ ریمین ڈِسوسیٹڈ ڈونٹ مِنگل ود یہِ چھُ اِمپاٹنٹ ایسوسیٹڈ ڈِسوسیشن صحیح بات لہذا سُہ چھُ اَسہِ اِمپاٹنٹ پروفیشنس منٛز نتہٕ چھُ یہِ پوٚز مطلب بور چھُ ویسے تہِ بٮ۪مار سُنٛد آسان پانسٕے تُلُن ڈاکٹر سۭتۍ تُلُن مگر پتہٕ سُہ تٔتھۍ بورسہٕ سۭتۍ روزُن دیٹ از ناٹ گُڈ فار مطلب ایز اے پروفیشنلسٹ چھُنہٕ مےٚ باسان سُہ چھُ ٹھیٖک جی جی اچھا ڈاکٹر وۄنۍ گوٚو اکھ چیٖز چھُ کہِ یہِ چھُ پوٚز کیرِنٛگ ہارٹ یوٗ ہیو ٹُو ہیو نتہٕ گژھِ نہٕ بٮ۪مار ٹھیٖک کینٛہہ ڈاکٹر صٲب چاہے تھیمٕچ کتھ کرو أسۍ یا ڈاکٹرس ڈے ہٕنٛز کتھ کرو أسۍ ذِکر چھُ ڈاکٹر صٲب سُنٛدُے آسان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ڈاکٹر اکھ یِم تہِ سٲنِس سماجس منٛز چھُ أکِس ڈاکٹر سٕنٛز زندگی یہِ جوڑو دۄشوے چیٖز تِکیازِ تُہٕنٛز زندگی بوٗز نہٕ زیادٕ تفصیٖلن أسۍ کِہیٖنۍ دۄشوے چیٖز بوزو أکِس ڈاکٹر سٕنٛز زندگی مینیجیبل بناوٕنۍ پروفیشن پکناوُن گرٕ تہِ پکناوُن تہٕ سماجس سۭتۍ تہِ روزُن یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ أکِس ڈاکٹر سٕنٛز زندگی آسان تِکیازِ عام لُکھ چھِنہٕ اَتھ زیادٕ ہٮ۪کان یہِ چھُ بڑٕ ڈِفکلٹ ڈاکٹرس أسۍ چھِ وَنان ہے یہِ حظ چھُ ڈاکٹر یہِ چھُ ڈاکٹرس یۄس لایف چھِ یہِ چھِ بڑٕ تھوڑا مُشکل لایف کڑٕنۍ بڑٕ مُشکل لایف کڑٕنۍ تِکیازِ أسۍ چھِ آسان 24 گٲنٛٹن بٮ۪مارس سۭتۍ آلموسٹ ٹھیٖک چھُ صُبحس گوٚو 9 بجے 5 بجے درٛاے ہاسپِٹل پتہٕ چھُ کلینِک تہِ آسان واریاہن چھُ میجارٹی امہِ علاوٕ تہِ زینُن سُہ سٹیٹس رٹُن لہذا أسۍ چھِ روزان آلموسٹ أتھۍ سۭتۍ ٹایمٕے چھُنہٕ آسان میٲنِس ڈاکٹرس اوس نہٕ ٹایمٕے آسان بچن سۭتۍ وایفہِ سۭتۍ گرس سۭتۍ اوس نہٕ آسان نمبر اکھ نمبر زٕ وٕچھتو وۄنۍ یہِ گٔے میڈِکل لایف مےٚ چھُ اوبسلوٗٹلی بٮ۪مارس سۭتۍ روت کیُتھ یِم فون روت کیُتھ یِم کال پٮ۪ٹھ چھُم گژھُن بٮ۪مارس چھُم گژھُن سُہ ٹایم چھُنہٕ کِہیٖنۍ وۄنۍ یۄس اصلی لایف چھِ دیٹ از بِیانڈ ڈاکٹر یہِ چھُ ٹیوٗب وِجن بہٕ چھُس کٲم کران اِٹ از لایک اے ٹیوٗب بہٕ چھُس اپٲری وٕچھان ٹیوٗبہٕ نٮ۪بر چھُس نہٕ بہٕ وٕچھٲنی ٹیوٗبہٕ نٮ۪بر چھنہٕ مےٚ لایفٕے نہ چھُ ماس کُنہِ نہ چھُ پۄپھ کُنہِ نہ چھُ بوے کُنہِ نہ چھُ ہُہ کُنہِ ٹایمٕے ییٚلہِ نہٕ آو کٲنٛسہِ سۭتۍ چھُم نہٕ گژھٲنی رِشتہٕ چھُم نہٕ سوشل لایف چھم نہٕ ٹرٛوٗ مےٚ چھنہٕ بہٕ چھُس نہٕ واسنٮ۪س نیچرٕچ وٕچھٲنی تِکیازِ مےٚ چھُنہٕ ٹایمٕے بہٕ تہِ گژھٕ ہا آسٹریلیا بہٕ تہِ وٕچھٕ ہا ہُتہِ کیٛاہ چھُ بہٕ تہِ وٕچھٕ ہا ڈکسم کیٛاہ چھُ بہٕ تہِ وٕچھٕ ہا سۄنہٕ مرگہِ کیٛاہ چھُ کِہیٖنۍ چھُنہٕ ٹایم لہذا یہِ احساس گژھِ چھُ بٮ۪مارن تہِ گژھُن تِکیازِ بٮ۪مار چھِ وۄنۍ واریاہ وایلینس گژھان اگینسٹ ڈاکٹرس مگر بٮ۪مارن چھُ یہِ تہِ سونٛچُن کہِ یتھ پروفیشنس منٛز أمِس نہ چھِ باقٕے کٕہٕنۍ لایف یہِ چھُ مے پتہٕ میٲنسٕے گِردابس منٛز یہِ ہسا زندگی گُزاران ییٖتِس کالس سُہ پڑان چھُ نہ چھُ تٔمۍ آسان اکھ چیٖز وٕچھمُت نہ چھُنہٕ بیٛاکھ چیٖز کُنہِ ساتہٕ چھُنہ اکثر اَمہِ ساتہٕ آسان چھِ گرن منٛز خاندانن منٛز چھِ آسان شٲدۍ غم چھِ آسان اَتہِ چھُ اکھ سوال آسان اکثر ڈاکٹر صٲب ما آو ڈاکٹر صٲب چھُ ہمیشہِ یِوان ییٚمِس بتہٕ چھِ آسان یا چھُ کھٮ۪وان سُہ بِچارٕ ؤری پٮ۪ٹھٕے اکھ پھولا نتہٕ چھُ کران نتہٕ چھُنہٕ یِوانٕے نتہٕ چھُ یِوان غٲر موقعہٕ تٔمِس چھُ آز جلدی کران فارغ کیٛاہ سا أمِس چھُ آز نایٹ یا أمِس چھُ آز یا أمِس چھُ گژھُن سرجری چھِ کٲنٛسہِ پوٚز ویٹ چھُ آسان نایٹ چھُ آسان دۄہ چھُ آسان روت کیُتھ چھُ آسان بٮ۪مار سُنٛد کال چھےٚ یِوان سرجری چھِ آسان چھُنہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ یہِ چھُنہٕ کانٛہہ ایگزیجریشن کہِ ڈاکٹرس چھُنہٕ باقین زندگی ہٕنٛدٮ۪ن باقین آسپیکٹن منٛز ٹایمٕے میلان وٕچھنس ییٚمِس دوستس نِش گژھا ہُمِس دوستس نِش گژھا ہُمِس سۭتۍ کران ڈسکشن ہُمِس کوٗتاہ بٮ۪مار ڈل کے کنارٕ وہ تہٕ ٹایم أمۍ سُنٛد ڈاکٹر سُنٛد سیرت تفریح تہِ چھُ پیشنٹٕے أمۍ سٕنٛدۍ رِشتہٕ دار تہِ چھِ پیشنٹٕے أمۍ سٕنٛدۍ یار دوس تہِ چھِ پیشنٹٕے تہٕ أمۍ سُنٛد ہر کانٛہہ چیٖز چھُ اوڑنا بِچھونا چھِ پیشنٹ پوٚز رِشتہٕ دار تہِ کرِ فون ہے مےٚ حظ چھُ یِتھ کٔنۍ بدل کینٛہہ سُہ وَنہِ نہٕ کینٛہہ مےٚ حظ چھُ دود رشتہ دارس تہِ چھُ پیوان یاد تمی ساتہٕ آپ کے ساتھ یہ گفتگو جاری رکھیں گے اور کچھ ذمہ داری ہم پر ہوتی ہے پروگرام میں اچھا پیوان وقفن خاطر رکن آپ کی اجازت سے ایک وقفے کے لیے یہاں پر رکتے ہیں ناظرین محترم یہ گفتگو جو جاری رہے گی اس کے وقفے کے لیے یہاں پر رکتے ہیں اور وقفے کے بعد اخبارات کی سرخیاں بھی لے کر آتے ہیں آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے&کے کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا. I have a dedicated relationship manager for personalized banking. آپ جانتے ہو میرا بینک کون ہے؟ مجھے بنا کوئی لانگ پروسیس کے
आसानी से होम लोन मिल गया। आप जानते हैं मेरा बैंक कौन है? मैंने बिना बैंक विजिट किए सेविंग्स अकाउंट ओपन कर लिया। आप जानते हो मेरा बैंक कौन है? आप जानते हैं इन सबका बैंक कौन है? SBI। जब मिलेगी सॉलिड बैंक की सॉलिड बैकिंग, तब शान से आगे बढ़ेगा इंडिया। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। इस्तकबाल आप सभी देखने वालों का। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के और आप जानते हैं कि आज डॉक्टर्स डे है और डॉक्टर्स डे के स्पेशल मौके पर आज एक ख़ास मेहमान को हमने अपने स्टूडियो में तशरीफ़ आवर किया हुआ है। ये हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर गज़नफ़र अली साहब, जो फॉर्मर प्रोफेसर एंड हेड पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन GMC श्रीनगर है। नाज़रीन मोहतरम, इनके साथ जो सिलसिला कलाम है वो जारी रखेंगे, पर उससे पहले आप तक पहुंचाते हैं अखबारात की सुर्खियां। मेरे हाथ में एक उर्दू रोज़नामा है, आगाज़ करते हैं एक उर्दू सुर्खी से। अखबार लिखता है, नौजवानों को नौकरी का इंतज़ार करने के बजाय स्टार्टअप में सरमायाकारी करनी चाहिए, डॉक्टर जितेंद्र सिंह। जी डॉक्टर साहब। एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी शेख सुर्खी है, प्राइम मिनिस्टर मोदी थैंक्स नेशन इन मन की बात रिटर्न, applauds voters' faith in democracy. PM appreciates Pulwama farmers for exporting fruit to London. जी, अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में, पहले सफ़े पर रकम तराज होकर अखबार लिखता है, समर वैकेशन कश्मीर स्कूल्स टू रिमेन शट फॉर 10 days। दूसरी सुर्खी से अखबार से 3 न्यू क्रिमिनल लॉज कम इनटू इफेक्ट्स अक्रॉस कंट्री ऑन July 1st। एक और सुर्खी से अखबार से CS विजिट्स होली केव, टेक स्टॉक ऑफ एमिनिटीज फॉर पिलग्रिम्स। जी डॉक्टर साहब। एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है, टर्निंग बैक टाइम, विल HMT सेट द क्लॉक टिकिंग अगेन, कश्मीर वॉचेस विथ होप। और इसी अखबार से एक और सुर्खी, यूनियन होम मिनिस्टर भल्ला गेट्स एडिशनल चार्ज। एक आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, अखबार लिखता है, श्रीनगर सेमी रिंग रोड प्रोजेक्ट के लिए 5,995 कनाल अराजी मुंतकिल, 7 बरस बाद वजीर अजम पैकेज के तहत मंसूबा दिसंबर 2025 में मुकम्मल होने का इम्कान। एक जी आखिरी सुर्खी थी इस अखबार से। जी डॉक्टर साहब। एक आखिरी अखबार मेरे हाथ में, इसकी 2 सुर्खियां आप तक पहुंचाएंगे। अमरनाथ यात्रा 6,600 से ज़्यादा यात्रियों का तीसरा जत्था जम्मू के बेस कैंप से कश्मीर के लिए रवाना, बालतल और सोनमर्ग के रास्ते गुफा तक जाएंगे। और इसी अखबार की एक और सुर्खी, जनरल उपेंद्र द्विवेदी 1.3 मिलियन पेशावर फौज के सरबराह बन गए, भारत की अंदरूनी और बैरूनी सलामती को यकीनी बनाना तरजीह होगी, जनरल उपेंद्र द्विवेदी। और आज के प्रोग्राम में हमारे प्रोग्राम की जीनत बने हुए हैं डॉक्टर गज़नफ़र अली साहब, जो एक जाने माने मुआलिज हैं कश्मीर के। और आज हम डॉक्टर्स डे के हवाले से इनसे बात कर रहे हैं। इनकी ज़िंदगी हम्मा जोत है, ये काफ़ी सारी मसरूफियात हैं इनकी, लिखते भी हैं। उस आपके लिखने के सफ़र पे हम थोड़ा सा ताख़िर से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब के जिसके वो में इब्न मरियम, वो मसीहाई जो ये पेशा है, आपने डॉक्टर्स की मजबूरियां भी गिनी, लेकिन उसके बाद भी एक सवाल पैदा होता है कि थोड़ा सा जो इस पेशे का तक़द्दुस है या इसकी जो अहमियत है या इसके साथ जो वो एहसासात जुड़े हुए हैं डॉक्टर्स के अपने, थोड़ा सा कहीं ना कहीं उसमें बतदरीज कमी आ रही है। अच्छे डॉक्टर्स जो हैं, जिनको हम कह सकते हैं, जो आपकी बात सुनते हैं, बोस ओतर कह दो ब्रोट उसमें आख नफर वन दोपन ये इन स्कूलन दफ्तरन ब्रोट कन कर बायोमेट्रिक ये हावान बुत तो पकान ब्रोट ये फेस रिकग्निशन करान दोपन बह गोस डॉक्टरस नश सो इथे पड़ी वुचान पेशेंट दोपन 5-8 पेशेंट अंदर कन सो इत दिवान नजर पकना दोपन तम वथान तम सस कंप्यूटर्स बगैर सह वथान पत अम क्या थोमुत अमिस ये जन ये मदियत तो बसान कि तमुक गलब गो यम किन जन बेहतरीन डॉक्टर्स थोड़ा सा गई तादाद मज कम सही कर दिन कह मेटीरियलिज्म मादियत आई ज्यादा
تو پوز مگر ہیکو نا ورنت کہ میجارٹی میں ونس ونکس تو میجارٹی آف ڈاکٹرز پز پہ کیئرنگ ہارٹس دے ہیو کیئرنگ ہارٹس وۄنۍ گوٚو اِکا دُکا تہِ چھُ پوٚز یہِ ہسا یہِ آیہِ کمرشلایزیشن سٲنِس پروفیشنس منٛز تتھ چھُنہٕ سُے چھُ وجہ تہِ کہِ یۄس پیشنٹ ڈاکٹر رِلیشن شِپ چھُ تتھ تہِ پیٚیہِ درٛاڑ اکھ سۄ تہِ دوٗرییہِ پیشنٹ ڈاکٹر رِلیشن شِپ چھنہٕ جان کینٛہہ توے چھِ واریاہ وایلنس اگینسٹ ڈاکٹرس ایٹ مینی پلیسز تتھ منٛز چھُ سون تہِ کینٛہہ یہِ تہٕ مگر اوور آل چھُ میجارٹی آف ڈاکٹرز چھُ وُنہِ تہِ ٹھیٖک یہِ چھُ ڈِفینڈ کران مگر اکھ چیٖز بہٕ چھُس تُہُنٛد مانان اتھ چھِ یِہے پرابلم میٹیریلزم آو کمرشلایزیشن گٔیہِ فارما انڈسٹری چھِ اکہِ طرفہٕ ڈاکٹرز چھِ بیٚیہِ طرفہٕ پیشنٹس چھِ بیٚیہِ طرفہٕ اتھ روٗز نہٕ بیلنس کینٛہہ تتھ چھُنہٕ شک کانٛہہ وِتھ چینجِنگ ٹایمز گوٚو یتھ منٛز تہِ یُس ہیلتھ کِیر سسٹم چھُ اتھ تہِ آیہِ ڈیفنِٹلی فرق آیہِ بہٕ چھُس وُنہِ تہِ ونان پننٮ۪ن مےٚ چھِ تھاوزنڈس آف ڈاکٹرس پرنٲومٕتۍ تِم چھِ وٕنکیٚنس بٔڑۍ بٔڑۍ ڈاکٹرس ماشاء اللہ تِمن یی کہِ یوٗ جسٹ کیٖپ آن ٹریک ایون اف اٹ میٖنز اے ڈِفکلٹ ٹریک بٹ یوٗ کیٖپ آن ٹریڈنگ د ڈِفکلٹ ٹریک یہِ چھِ واریاہ ڈِفکلٹ ٹریک سٲنۍ بٹ چھِ واریاہ 60% ڈاکٹرس چھِ وُنہِ تہِ کیئرنگ حقیقت أکِس ڈاکٹر صٲب سُنٛد حلف کیٛاہ گژھِ آسُن اکھ مُصمم اِرادٕ کیٛاہ گژھِ آسُن کہِ سُہ ہیٚکہِ واقعی اکھ شفقت وول ڈاکٹر بٔنِتھ حظ بہٕ کرٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز بٮ۪مار سٕنٛدِ خٲطرٕ دِس از وٹ اٹ از بہٕ کرٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز ییٖژاہ مےٚ کیپیسٹی چھِ تمہِ حسابہٕ بٮ۪مار سٕنٛدِ خٲطرٕ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز تتھ چھُ ضروٗری ڈاکٹرس روزُن اپ ٹُو ڈیٹ ان نالیج دیٹ از ویری امپارٹنٹ ییٚلہِ ڈاکٹر پننِس پروفیشنس منٛز اپ ٹُو ڈیٹ آسہِ تیٚلے ہیٚکہِ سُہ بیٹر ڈیلؤری سسٹم آف ڈرگس یا ٹریٹمنٹ بٮ۪مارس دیُن مگر اکھ یُس بہٕ ونان چھُس کہِ یوٗ رِمین آن ٹریک ڈاکٹرس چھُ پننہِ ٹریک یوٗ ہیو ٹیکن اے نوبل جاب یوٗ ہیو ٹُو بی نوبل اتھ منٛز چھِ واریاہ ڈِفکلٹیٖز اتھ منٛز یِم باقٕے جہان چھِ آسان انسانس تِم چھِ راوان مگر یُس یہِ جہان چھُ یوٗ ہیو ٹُو ییٚمہِ سۭتۍ دۄشوے جہان بنن ڈاکٹر صٲبٕنۍ یہِ چھِ بڑٕ اکھ سٮ۪ٹھاہ اصل کتھ ؤنِو تُہۍ ڈاکٹر صٲب یُس زن تۄہہِ وٕنی کوٚروٕ ذِکر پیشنٹ ڈاکٹر رِلیشن شِپُک تتھ منٛز چھُ اکھ وجہ یہِ تہِ کہِ ہمارے پاس ٹایم نہیں ہے نہ چھُ پیشنٹس چھُ ناوٕے پیشنٹ کہ أمِس گوٚژھ صبر آسُن تھوڑا بہت تہٕ نہ چھُ پیشنٹس ٹایم نہ چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس سۭتۍ وٲلِس ٹایم تہٕ بدقٕسمتی سان نہ چھُ کینٛژن ہسا یُس زن اکھ طبقہٕ اکھ چھِ وۄنۍ کرو نہٕ أسۍ یہِ جنرلایز کینٛہہ تِمن ڈاکٹر صٲبن تہِ چھُنہٕ ٹایم کِہیٖنۍ مسلہٕ چھُ اگر نہٕ أسۍ پرابلم بوزوٕے کُنہِ ساتہٕ چھُ گژھان مِس ڈایگنوز اگرے ڈاکٹر صٲب پیشنٹس وٕچھان چھُ تٔمِس کانٛہہ پنٕنۍ دٲدۍ کانٛگٕر پرژھان چھُ تٔمِس چھُ آسان بِچارٕ آمُت پھٹنہٕ سُہ چھُ ونان بہٕ ونہٕ ہا یہِ رازدار چھُ تٔمِس باسان ڈاکٹر صٲب أمِس سۭتۍ ونہٕ بہٕ پنٕنۍ سٲری دِلٕکۍ حال ڈاکٹرس چھُنہٕ بسا اوقات آسان ٹایمٕے یہِ بوزنہٕ خٲطرٕ یہِ زن یہِ بوزُن تہٕ ٹایم دیُن توجہ دیُن یہِ کوٗتاہ اہم چھُ اتھ پروفیشنس تہٕ اتھ رشتہٕ یہِ چھُ واریاہ اہم بٮ۪مارس سۭتۍ ٹایم دیُن تِکیازِ تُہۍ چھُو تٔمِس اگر تُہۍ تٔمِس ٹایم دِیِو سایکولجِکلی تہِ ٹریٖٹ کران نٮ۪صف دود دگ چھِ تٔمِس تمہِ سۭتۍ تہِ ژلان 1 2 ڈاکٹرس تہِ چھُ چانسز آف ڈایگنوسِس امپروٗو گژھان مطلب اگر سُہ تٔمِس ٹایم دِیہِ نہٕ اگر سُہ تٔمِس اصل پٲٹھۍ وٕچھِ نہٕ نیچرلی ڈایگنوسِس چھِ مِس گژھان تتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ شک بہٕ چھُس ونان مےٚ چھُ واریاہن سٹیجن پٮ۪ٹھ ووٚنمُت واریاہن پروگرامن منٛز ووٚنمُت کہِ یہِ چھُ 2 وے 1 ڈاکٹرس پزِ ٹایم دیُن تتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ شک نمبر 2 بٮ۪مارس تہِ چھُ اگر کانٛہہ ڈاکٹر چھُ وٕچھان رٲژ 12 بجن تام ڈونٹ گو کیوں جاتے ہو لوگ کیوں جاتے ہیں آپ 12 بجے 11:30 رات کو دیکھنے کا کوئی ٹائم ہے اس ڈاکٹر کے پاس مت جاؤ وہ اگر دوسرا علی جان بھی ہوگا دوسرا لقمان بھی ہوگا مت جاؤ اس کے پاس کیوں جاتے ہو جو ڈاکٹر رات کے 11:30 بجے دیکھ رہا ہے بیماروں کو لائن میں لگا کے بیماروں کو وہ کون سا ڈاکٹر ہے یو ہیو ٹو ہیو اے ہیومن ہارٹ تو یہ جو ہے کہ اس کے پاس ٹائم نہیں ہے ایسے ہی دیکھتا ڈونٹ گو یہ تو بیمار کی یہ تو لوگوں کی ڈیوٹی ہے اگر آپ جاتے ہو ادھر آپ کو پتہ ہے وہ بہت اچھا ڈاکٹر ہے لیکن ایسے دیکھ رہا ہے مت جاؤ اس کے پاس کیوں جا رہے
بہت سارے ڈاکٹر ہیں اب تو ہر ایک محلے میں اسپیشلٹی میں بڑے بڑے نام آ گئے ہیں یہ تو بالکل آپ نے بجا فرمایا یہ پزی گژھان پتہ سکان لکن تہ پزِ نہٕ گژھُن تٔمِس ڈاکٹر سُنٛد ڈونٹ گو یُس نہٕ ٹائم دی اس کے پاس مت جاؤ کیوں جاتے ہو یہ تو ہمارا بھی فرض ہے بیمار کا بھی فرض بنتا ہے اگر میرا فرض بنتا ہے میں بیمار کو دیکھوں میں نہیں دیکھتا ہوں بیمار کا فرض ہے مت جاؤ میرے پاس مت آؤ میں یہ ہوں مینش ڈاکٹر صاحب ہمارے ملک بھر میں جب اس شعبے کی بات آئی جب میں نے آغاز میں بھی ذکر کیا کہ ہر ملک میں ڈاکٹرز ڈے منایا جاتا ہے چونکہ ہمارے ملک میں ایک نامور ڈاکٹر ہیں جنہوں نے IMA جیسے یعنی انڈین میڈیکل ایسوسیشن یا اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا MCI ہے میڈیکل کاؤنسل آف انڈیا ڈاکٹر بدن چندر رائے صاحب کی میں بات کر رہا ہوں ہاں انہوں نے اس کی سنگ بنیاد بھی رکھی ایسے ڈاکٹر صاحب جو 1882 سے لے کر 1962 تک رہے سیم ڈیتھ اینڈ برتھ ڈیٹ ان کی جو ہے اسی کو ہم ڈاکٹرز ڈے مناتے ہیں ایسے ڈاکٹر صاحب کو یاد کرنے کے لیے ایک احساس ہم نے بیدار کیا کہ ہم ڈاکٹرز ڈے منائے جا رہے ہیں ہمارے پاس ابھی جو موجودہ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا انفراسٹرکچر ہے ان میں جو ہم اپنے ڈاکٹرز رکھ رہے ہیں کیا اچھا تمن نش تتھ وسائل پد اور کیا ہم ایسے ڈاکٹرز اب بنا رہے ہیں جو ایسی مثال بنے تیار کر رہے ہیں اگر BC رائے was واریاہ بوڑ ڈاکٹر BC رائے بنو پتہ چیف منسٹر پولیٹیکل he is selected then another جی جی one they were different times also different time تمن دۄہن اوس مےٚ ووٚن تی تمن دۄہن ٲس ڈیڈِکیشن تمن دۄہن ٲس ڈاکٹرس تہِ ڈیڈِکیشن تمن دۄہن اوس ڈاکٹرس تہِ ٹایم بٮ۪مار سُنٛد اٹ واز اے ڈفرنٹ پروفیشن وۄنۍ چھُ پروفیشن کمرشلایز گوٚمُت وۄنۍ چھُ سون پروفیشن پٔزۍ پٲٹھۍ گوٚمُت کمرشلایز مےٚ چھُنہٕ ٹایم تیوٗتاہ یوٗتاہ بہٕ پزِ ہا بٮ۪مارس دیُن تہٕ بٮ۪مارس تہِ چھُنہٕ تیوٗتاہ ٹایم کینٛہہ سُہ کہِ پرٛارِ لہذا تیٖتۍ ڈاکٹر پروڈیوس کرُن یہِ چھُ بڑٕ ڈِفکلٹ چینج ٹایمز اَسہِ پزِ یہِ انڈرسٹینڈ کرُن آز برونٛہہ 40 ؤری تہٕ أزِچ حالت سورُے چھُ چینج گژھان لایف چھےٚ ڈاینمک سُہ لہذا حالات چھِ ڈاینمک پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖز یہِ شاے یۄس پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ چاہے انسان چھُ چیٖز چھُ حالات چھِ یِم چھِ ڈاینمک یِم چھِ چینج گژھان لہذا یہِ ایکسپیکٹ کرُن أسۍ بناوون بیاکھ BC رائے نو صحیح بات ڈفکلٹ أسۍ کرو یہِ ایکسپیکٹ کہ یۄس نٔو جنریشن آف ڈاکٹٲرٕس چھِ ایز اے ٹیٖچر بہٕ چھُس وُنہِ تہِ ٹیٖچر ایز اے ٹیٖچر چھُس بہٕ تِمن ونان پلیز بی کیئرفل ہیو ہیلنگ ہینڈس اینڈ ہیو اے کیئرنگ ہارٹ جی اچھا اس کے ساتھ ایک اور سوال جڑا ہوا تھا معذرت خواہ ڈاکٹر صاحب ٹیکنالوجی کے حوالے سے کیا ٹیکنالوجی جو آج کل کی ہے ہمارے ڈاکٹرس کو فائدہ دے رہی ہے کافی یا اس میں اضافہ اور کرنے کی ضرورت ہے کہاں تک ہماری ٹیکنالوجی نے تو ڈائگنوسٹک فیسلٹی دی ہے ٹیکنالوجی نے سارا چینج کیا ہے آج برونٛہہ 30 ؤری اوسُس بہٕ دپان سونٛچٲنی اوسُس نہٕ ییٚمِس آسہِ دپان خبر آسٮ۪س ما ییٚلہِ پوٗرٕ ساین ٲس أسۍ نِمو تھایرایڈ ڈِزیٖز ییٚلہِ پوٗرٕ ساین آسان پتہٕ کرہا بہٕ ڈایگنوز أمِس چھُ تہٕ پتہٕ سوزو ٹیسٹ سُہ تہِ اوس نٮ۪بر گژھان وۄنۍ چھُ یِتھٕے کٔنۍ ہٮ۪کان روٗٹیٖنس منٛز ٹیسٹ اورٕ چھُ نیران أمِس چھُ یہِ ہسا یہِ ٹیکنالوجی ہیز چینج پیشنٹ پرسپشن پیشنٹ ڈائگنوسز اینڈ ٹریٹمنٹ ماڈلٹی کُنہِ جایہِ ما مگر تۄہہِ باسان یہِ کہِ آز ییٚمہِ ساتہٕ ڈاکٹرس نِش گژھان چھِنہ تیٚلہِ ٲسۍ کران کٲم دپان ٲسۍ ہے تیٚلہِ اوس گژھان ڈاکٹر اوس نبزس پٮ۪ٹھ تھاوان اوٚنگٕج تہٕ پتہٕ اوس کران کٲم اوس ونان یِتھ کٔنۍ آز ہسا چھِ ڈاکٹرس نِش گژھانٕے یوت وٕچھ امہِ سۭتۍ گٔے نہ اتھ یۄس زن ایسوسیٹڈ اکھ سُہ بدنٲمی ونہٕ بہٕ کیازکہِ ہسا ہے وُنہِ گوس بہٕ ڈاکٹرس نِش وُنہِ اوسُس بہٕ اَسنٕے تہٕ تھٲے تٔمۍ رۄپیس 2-3 ساسن مےٚ گۄڈٕ ٹیسٹ آز چھِنہٕ ڈاکٹرن یِوان چھِنہٕ مطلب سُہ چھُ ٹھیٖک ڈایگنوسٹک سکلز گژھن ڈاکٹرس آسٕنۍ سُہ چھُ ویری امپورٹنٹ سُہ چھُ ہاو ہی ہیز بین براٹ اپ تٔمۍ کوتاہ سُہ کِتھ کٔنۍ ہیٚچھنووُکھ تہٕ تٔمۍ کوتاہ پوٚر سُہ چھُ ڈایگنوسٹک سکلز مگر بِکاز آف چینج ٹایمز سپوز مےٚ گژھِ مِس ڈایگنوز یُس بہٕ چھُس واریاہ اصل ڈاکٹر اگر بہٕ 100 منٛز 60 ڈایگنوسز کرٕ ٹھیٖک بہٕ چھُس واریاہ اصل ڈاکٹر 7 جہن گٔیم ڈایگنوسز رانگ یہِ چھُ پاسبل اٹ از دیر اٹ از آلویز دیر اگر بہٕ 100 منٛز 60 بٕلراوکھ 100 منٛز 60 یا 7 ڈایگنوسز گژھِ آی ایم اے ویری گُڈ ڈاکٹر مگر یِم 30% چھِ تِم ٲسۍ مےٚ مِس گژھان لہذا تِم 30% ڈایگنوسٹک رینج انُن خٲطرٕ چھِ آز ٹیسٹ لیکھان 1 2 از اے لیگل پرسپیکٹو اگر تۄہہِ رانگ ڈایگنوسز گژھِ
پگہ گژھکھ کوٹس مز مے سہ تہ دٮ۪ماغس پٮ۪ٹھ بار پگہ گژھم بٮ۪مار کوٹس مز یہ کرم سہ ہے ژےٚ نسا لیوکھُن نہٕ مےٚ ٹیسٹ مےٚ ہسا اوس it is the other way. It is the other way around also. So I have to take care of my legal aspect also. چلے سٹھا خوب أسۍ کرو بیٚیہِ تۄہہِ سۭتۍ یۄس زن یہِ کتھ باتھ چھِ یہِ روزِ جٲری وۄنۍ کرو أسۍ تُہنٛدِس ذاتس متعلق کیازِ تُہنٛد یہِ زندگی ہٕنٛدۍ زن باقی فیسلٹیز تِمن متعلق تہِ کرو کتھ ڈاکٹر غضنفر صاحب کے ساتھ یہ سلسلہ کلام جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ہم اس وقفے کے لیے جاتے ہیں, وقفے کے پار آئیں گے تو ان کے ادبی سفر کے حوالے سے ہم مزید بات کریں گے. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بنا. ناظرین محترم, پھر ایک اور مرتبہ استقبال. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. آج ڈاکٹرز ڈے ہے اور آج جو خاص مہمان ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرمائے یہ ہے جناب ڈاکٹر غضنفر علی صاحب, جو فارمر پروفیسر اینڈ ہیڈ پوسٹ گریجویٹ ڈپارٹمنٹ آف میڈیسن GMC سری نگر ہیں. اور ڈاکٹر صاحب, ہم اس حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جو ایک ڈاکٹر کی زندگی ہوتی ہے وہ بڑی مصروف ہوتی ہے, مصروفیت میں رہتی ہے, اور ایک ڈاکٹر کا پھر ادبی زندگی میں آنا. میں پہلے آپ سے ذرا سے جو کہ آپ نے کچھ اشعار بھی اس سے پڑھے تھے ان کی کتابوں سے. پہلے جو ڈاکٹر غضنفر علی صاحب کی جو بک ہے قطرن ہند شہر, اس کی میں ابھی یہ دیکھ رہا تھا, تھوڑا مجھے ایک یونیک سا لگا, اس کے بارے میں سننا چاہیں گے. تھوڑا دلس پنس وچھم سمسار کتیا بہ کت وات چھس انہار کتیا, اتی آسان چھ بالن تے کوہن پٹھ, اتی چھاوان یہ وچھ گلزار کتیا, دیوان چھی خون پرت تانس یوہے دل, تلان چھی زندگی ہند بار کتیا. تو یہی سوال موجود ہے. صحیح بہ ون صحیح تھوڑا سا جرت یہ کہ بہت تہندی کلام تہ برو پران تو لکن ما گھان راے یہ مے لیوکھمت. تو قطرن ہند شہر یہ کتاب تہد زن تہد ادبی پہلو. ام برو کرا بہ لکٹ مختصر سوال اخ کہ تہ دپو ون کہ یہ زن ڈاکٹر سن زندگی یہ صبح تہ پیشنٹ, شام تہ پیشنٹ, دہ رات پیشنٹ, ہر کھانا چیز پیشنٹ, یار دوست تہ پیشنٹ تو سال تہ پیشنٹ, رشتہ دار رشتہ دار ہند کور تہ ذکر. مطلب گو وقفہ وقفہ آسان گژھان کُنہِ ساتہٕ گلہٕ شکوہ تہ ڈاکٹر صٲب نظ چھُنہٕ سون یِوان. تہٕ تۄہہِ چھا کانٛہہ ٹایما میولمُت پنُن کانٛہہ شوق پوٗرٕ کرنُک ییٚمہِ میڈِسن علاوٕ ادبہٕ نٮ۪بر ونو گۄڈٕ؟ کُنہِ ساتہٕ چھُ گِنٛدُن چھُنہ مطلب کانٛہہ چھِ کانٛہہ ایکٹیوٹی امہِ سۭتۍ انسانس باسان, یا میوٗزک بوزُن یا کینٛہہ تھا. ڈاکٹر بٔنِتھ نہٕ کینٛہہ, ڈاکٹر بٔنِتھ نہٕ ڈاکٹر پوسٹ رِٹایرمنٹ پتہٕ ییٚلہِ میلیو ٹایم یہِ اوس مےٚ اکھ پیشن ہمیشہِ. ریٖڈنگ ٲس مےٚ پیشن روٗزمٕژ اِوٕن ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ مطلب ایٹ پیٖک آف ماے کریئر سٔروِس اوسُس یا ایٹ پیٖک آف ماے پروفیشن اوسُس, بِزی اوسُس واریاہ, تِمن دۄہن تہِ اوسُس بہٕ پران ادر دین میڈِسن, تِکیازِ یہِ چھُ مےٚ شوق. ناولز اوسُس پران, کیٖٹس اوسُس پران, دوستویسکی اوسُس پران, یہِ اوس مےٚ غالب اوسُس پران, تو میر تقی میر اوسُس پران. یہ میرا شوق تھا. سُہ اوس مےٚ ڈاکٹری بغٲر بہٕ اوسُس ژوٗرِ کٲشِر پٲٹھۍ وۄزُم انان مٔنٛزۍ ٹایم تہٕ پران. اچھا یہ زن تہد ادبی سفر یہ گوا قطرن ہند شہر پہ شروع؟ نو یہ پرسٕچ کتاب. اچھا یہ پرسٕچ پرس کوٚرمُت. میون اوس نِشاطِ نظر گۄڈنِچ کتاب 2014 منٛز کرے مےٚ سُہ ییٚتی دوٗردرشنس منٛز ریلیٖز. دوٗردرشن یُس تۄہہِ ییٚتہِ چھُ یہ سا یہِ آڈیٹوریم تٔتھۍ منٛز کرے مےٚ فٔسٹ بُک ریلیٖز ان 2014 نِشاطِ نظر شاعری مجموع اردو شاعری کریو مےٚ تمہِ ساتہٕ. پتہٕ اوس مےٚ بیٛاکھ یہ سا یہِ کیٛاہ چھِ ونان یہ سا یہِ گُلبنے خیال, بڑٕ مشہوٗر کتاب. بالکل. پتہٕ اوس بیٛاکھ ذرا بے سہرا کرے مےٚ پیورس ریلیٖز. ماشاءاللہ. یہ سا یہِ البتہ یہ زن تہد ونو حالانکہ یہ أکِس ادیبس خٲطرٕ شٲعرس خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ مشکل کہ اگر تم کتاب 4 کتاب 5 کتاب 10 لیچھ پتہٕ تمو منٛز کانٛہہ چھِ سرس بڑٕ مشکل آسان. البتہ بہٕ ونہٕ تۄہہِ ذٲتی طور یُس ییٚمہِ کتابہِ ہُنٛد واریاہ زیادٕ چرچہِ گوٚو تہٕ سۄ ٲس دَ رایز.
یہ زن شیخ العالم علیہ رحمان ہندین یم زن شیخ شرک تمن شرکن ہند کوشر ترجمہ آسان ورڈ بائی ورڈ تو پتہ تمیک انگریز ترجمہ تاکہ یس زن امیک دائرہ سہ گژھِ وسیع دا رائز مطلب شیخ شرک گۄڈٕ پرٕنۍ گۄڈٕ چھُ پرنُے مُشکل پٔرِتھ پتہٕ سمجھُن مُشکل سمجھِتھ پتہٕ تمہِ آیہِ فکرِ ترُن کہ بہٕ تارٕ بیٚکِس فکرِ اٹس اے ویری ڈِفِکلٹ جاب یہ خیال کپٲرۍ آو وٕچھو عام طور گژھو کُنہِ تہِ جایہِ مٔشیٖد منٛز گژھو تتہِ پرن شیخ لال صٲبُن شروٗق بے شک أسۍ گٮ۪وُن بوزنہِ گژھو تتہِ پرن گۄڈٕ شیخ لالم صٲبُن شروٗق اہن حظ پتہ چھنہٕ کِہیٖنۍ ونان کیٛاہ چھِ تِکیٛازِ یہ چھِ 550 ؤری برونٛہہ لنگویج یہ چھُ کٲشُر یُس بولان ٲسۍ کٲشِر لُکھ 550 ؤری برونٛہہ ٹھیٹھ کٲشُر مطلب ٹھیٹھ کٲشُر تِمن دۄہن اوس یِہوے کٲشُر 550 ؤرین منٛز یِتھ کٔنۍ مےٚ تۄہہِ ووٚن ڈینمزم چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس لنگویج تہِ گٔے چینج حقیقت تہٕ لہذا یۄس أسۍ کٲشُر چھِ بولان یہِ چھُنہٕ تمہِ دۄہُک کٲشُر کِہیٖنۍ لہذا چھُنہٕ شیخ العالم صٲبُن کانٛہہ تہِ شروٗق اَسہِ فِکری تران مےٚ دوٚپ أسۍ چھِ کٲشُر پران کٲشُر بوزان مگر یہِ چھُنہٕ تران فِکرِ لہذا بہٕ کیازِ کرنہٕ اتھ کٲشُر ترجمہ اتھ سا یہ سا یتھ وٲڈس چھُ یہِ مطلب یتھ وٲڈس چھُ یہِ مطلب اتھ لوٚگ مےٚ واریاہ 1.5 ؤری لگ بگ تِکیازِ اِوٕن کشمیٖری اینسایکلوپیڈک ڈکشنری منٛز چھِنہٕ کینٛہہ وٲڈس موٗجوٗدٕے تیوٗتاہ ڈِفِکلٹ پیٚو مےٚ تِکیازِ سُہ کٲشُر چھُ زیادٕ پہن سنسکرت پٔرشن عربک أکیاہ أسۍ ٲسۍ ونان شروٗق یہِ چھُنہٕ ڈورِ ہُنٛد شروٗق کینٛہہ یہِ چھُ پنُک شروٗق کینٛہہ یہِ چھُ عام خیال کٲشُر شروٗق گوٚو یہِ چھُ بڑٕ مُشکل وہ غلط بات ہے شروٗق چھُ اصلی عربک لفظ شین ری واو کاف شروٗق شروٗق means the rise شروٗق means طلوع ہونا طلوع ہونا یہ چھُ شروٗق شیخ العالم شروق چھُ شین رے واو کاف یہ وہ شروق نہیں ہے یہ چھُنہٕ پنُک شروق کینٛہہ یہ چھُ the rise طلوع ہونا کوئی چیز کسی چیز کا نمودار ہونا روشن ہونا وتھ انسانو گژھِ بیدار شیخ العالم صٲبُن شروق وتھ انسانو گژھِ بیدار یو رایز دیٹ از واے اٹ از یہ تۄہہِ أنمٕژ سۄ تبرکن یہ the rise سۭتۍ امہِ منٛز کٔرِو تُہۍ اکھ شیخ شروق اکھ منتخب ییٚمیُک زن تُہۍ کٲشُر ترجمہ تہِ تہٕ انگریز ترجمہ تہِ ؤنِو تب تک ناظرین ہم ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں رنگ لوک رنگ اور یوتھ میوزیکل بینڈ کے حوالے سے ایک پرومو آیا چاہتا ہے پرومو دیکھنے کے بعد ہم ڈاکٹر غضنفر علی صاحب سے the rise کتاب میں ان کا چنندہ یہ شروق بھی سنائیں گے آپ کو آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ شوق جذبات کی ایک نئی جل ترنگ لوک رنگ یمسار ونس بردار کارسنس یار بوجھے او نکا جیا ڈولا سونا جیا ڈولا پانچ پتا سے 12 نچل مورنیے پانچ پتا سے 12 نچل مورنیے رستے دے لیلا مجنون کو عاشق خط نیند نہ راواڑا وطن راوڑ درگاہ لوک رنگ لوک رنگ لوک رنگ ہم آج آپ کو ایک ایسے رنگین سفر پہ لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں جہاں ہمیں جموں کشمیر اور لداخ کے ان ٹیلنٹڈ بینڈز کو دیکھنے اور سننے کا موقع ملے گا سوئیے جے تیرے نال دگا میں کماوا نی رب کر میں مر جاوا نماشو ہاوی نا پا بوند ہر جان دیے
दिल जानान बलम अद बलम दिल बेमारो सूखी माला पे सिमरू में लिखाना जी नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK। और आप जानते हैं आज डॉक्टर्स डे है। आज खास मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमाई है जनाब डॉक्टर गज़नफ़र अली साहब। ये फॉर्मर प्रोफेसर एंड हेड पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन GMC श्रीनगर है। और डॉक्टर साहब इस कत करान शेखुल आलम जिंदगी मुतलिक हवाले उस किताब लिखम अत मुतलिक अत मज कलाम तैयार थोमुत तम जिक्र शेख आलम सोबन शुक सालुन वुजमल तो त्रटै आहा सालुन you have to endure lightning and thunder इस word सालुन वुजमल तो त्रटै सालुन मदनन गटकार आहा you have to endure the darkness of day। क्या बात है। सालुन पर्वतस करने अटै you have to endure lifting a mountain on shoulders। ओह क्या बात। सालुन manzatas nar you have to endure a fire in the palm of hand। क्या बात क्या बात। सालुन pan kadun gretai you have to endure getting grinded in a mill। ओह क्या बात। सालुन yikwat khun zahar you have to endure eating a ton of poison at a time। क्या बात है क्या बात। यह अमुक दायरे गसान वसी कम बह वन जिक्र कर बह कर पन्नस कैमरा पर्सन तारिक साहबस गुजारिश की जो इसका ये है तो ये जो है ये बुक जो है इसका द राइज द श्रुक्स ऑफ शेखुल आलम ज़र्रे बे सहरा ब्या किताब लिखम यह जन उर्दू शायरी हुंद मजमू अत मज अकिस जे कैंसन चुनिंद शारन हुंद ज़खीर मे बासान बह परा कि तुम पर आब रोए वफा बचाई है। मुझे बड़ा खूबसूरत लगा ये शायर कि आब रोए वफा बचाई है उम्र भर की यही कमाई है। मतलब मे बासान अगर डॉक्टरी पेशस मुतलिक करान या कुन जैसे कि आपने डॉक्टरी मज आई हैव बीन वेरी वेरी ट्रूथफुल टू द पेशेंट। दिस इज व्हाट इट इज। आब रोए वफा बचाई है जिंदगी की यही कमाई। यह मे बासान अम खुद नुस्ख बस वन डॉक्टरी हिंद नस शख्स यथ पेशस अदरवाइज अगर सह पन्ने प्रथ कुन अमल सह कहें ना इज्जत हसा गस रोजन हमेशा बचित बह कर आई हैव टू बी ट्रुथफुल टू द पेशेंट। मे बासान यह सठा खूबसूरत अशारन हुंद मजमू यह ज़र्रे बे सहरा या कतरन हुंद शहर या द राइज तो द राइजस मे बूजमुत कि अत दोयम वॉल्यूम तीन वोलन मे बासान ये उर्दू तर्जम। अच्छा उर्दू तर्जम तो वो भी इसी महीने आएगा, इसी महीने लॉन्च हो जाएगा इंशाल्लाह। तो डॉक्टर गज़नफ़र साहब इस प्रोग्राम में आपकी तशरीफ़ आवरी हमारे लिए बाइस इफ्तिखार है, बाइस मसरत है। डॉक्टर्स डे के इस अहम दिन पे आप जैसे अजीम डॉक्टर के साथ हमारी मुलाकात ये हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है। तो करान दुआ कि यम जन तह नरमी नदामत पेशेंटस बोजनुक सुमाद अल्लाह ताला बूझिन कि हमारा हर कोई डॉक्टर वो अवसाब जो है उनका मालिक बने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब प्रोग्राम में तशरीफ आने के लिए। आपको इंशाल्लाह दोबारा जहमत देंगे हम इस प्रोग्राम में। आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। 1 घंटा आप हमारे साथ बने रहे और आज चाय भी ठंडी हो गई, हमने पी नहीं। और आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। कल दोबारा मुलाकात होगी। आज की निशत से दीजिए मुझे और अशफाक हाफिजी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ नासिर।